کماد کی فصل پاکستان کی اہم فصلوں میں سے ایک ہے۔ یہاں اس کی معاشی قدر پر گفتگو نہایت اہم ہے۔ کاشتکاروں کی بڑی تعداد کماد کی کاشت سے جڑی ہوئی ہے۔ ساتھ ہی پاکستان کی بہت سی صنعتیں بھی اس فصل کی کاشت سے جڑی ہوئی ہیں۔ گزشتہ سالوں میں کماد کی کاشت کے رقبے میں کافی اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے مختلف صنعتوں میں اس کی طلب میں اضافہ ہے۔ پاکستان میں اس کی اوسط پیداوار 600 من فی ایکڑ ہے، جو دیگر ممالک کے مقابلے میں بہت کم ہے، جس کی وجہ بیج کا انتخاب، آب پاشی، نقصان دہ کیڑوں کا تدارک اور جڑی بوٹیوں کے مسائل۔ مطلوبہ معیار اور پیداوار والی فصل حاصل کرنے کے لیے بہترین کوالٹی کا بیج بہت اہمیت رکھتا ہے، لہٰذا اپنے علاقے کے حساب سے سفارش کردہ ورائٹی استعمال کریں۔ بجائی کے فوراً بعد سے ہی فصل کو کئی خطرات ہوتے ہیں، اور دیمک اور شگوفے کی سنڈیوں کے حملے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ خاص کر دیمک بیج کی آنکھ پر حملہ آور ہو کر پوریوں کو بالکل تباہ کر دیتی ہے، جس سے بیج ضائع ہو جاتے ہیں یا پھر نکلے ہوئے پودے سوکھ جاتے ہیں۔ ساتھ ہی چوٹی کی سنڈی، تنے کی سنڈی اور جڑ کی سنڈی فصل کو بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہیں، جس کی وجہ سے ہریالی اور بڑھوتری رک جاتی ہے۔ بائر پاکستان نے اپنے عزم ہرا بھرا خوشحال پاکستان کے عین مطابق کماد کی فصل کے تحفظ کے لیے ریجنٹ متعارف کرایا ہے، جو فصل کو تحفظ فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ ہرا بھرا رکھتی ہے، جس سے کسان بھائی خوشحال ہوتے ہیں۔ ریجنٹ نہ صرف فصل کو دیمک اور سنڈیوں سے بچاتا ہے، بلکہ ہریالی اور بڑھوتری میں بھی معاون ہوتا ہے۔